السلام علیکم فرینڈز، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آج پھر حاضر ہیں جی۔ تو آج صبح کے شکار آپ کو دکھاتے ہیں، یہ دیکھیں جی آپ، اور یہ بٹیر دیکھیں جو پکڑے ہیں۔ یہ دیکھیں اچھل رہے ہیں جی، یہ ایک پکا بٹیر لگا ہے۔ تو باقی سب بچے تھے۔ آج دوستو تھوڑا موسم خراب ہو گیا تھا، تو اس لیے اتنی کوئی خاص پکڑ نہیں ہوئی۔ پھر بھی کوئی 10-12 لگ گئے ہیں۔ تو ابھی جو ہے ساتھ پوائنٹر کے ساتھ شکار کھیلیں گے، وہ بھی آپ کو ساتھ دکھاتے ہیں۔ ہے بٹیرا ہے، یہ تازہ اڑیا ہویا ماڑا کٹیا ہویا، کمزور ہے۔ آہو میں ماڑا لیکن ہے وڈا بٹیرا۔ کتی چھالا مار دی اڑدا نہیں، دوڑتا باہر نستا پتا جال چڑھ گئی۔ کرن دے کرن دے سمیل کر رہی، نس کے کلیا جان دے جان دے، پکا پوائنٹ دین دے کتی۔ ہو گئی، ہن اڑیا، اڑ گئے، اڑ گیا۔ دیکھے نی بٹیرا ہے، آلم بھی ہے۔ پو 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 جال کتی دستی بٹیرا ہے، ارے ہنومان تو شابا شابا، وہی ہے جڑا اڑ گیا ہے، سمیل کر رہی ہے۔